ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر دیندا ہوں تو قومی اسمبلی میں مخالف درج اگوان شہباز شریف میں پنجاب اسمبلی میں مخالف درج اگوان حمزہ شہباز جی بیل تے آزادی جی مدو اج ختم تھی ویندو گزرے دی پنجاب حکومت بنی نون لیگ اگوان جی بیل تے آزادی میں ایک دی جی واد کئی بنی اگوان کے شام جو 4 وگے کھا اگ جیل واپس آندو ویندو مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com